السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تحفہ یا علی علیہ السلام مدد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی فاطمۃ و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط بہ علمک وما احصاہ کتابک لا سیما بقیت اللہ المنتظر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف۔ کربلا مولا بین الحرمین، اہل بیت علیہم السلام کے ساتھ ایثار، محبت، جذبہ عقیدت و ولایت اہل بیت علیہم السلام کے اظہار کا مقام۔ آئیے کربلا مولا کی طرف رخ کر لیجئے، سینے پر ہاتھ رکھ لیجئے، دلوں کی دھڑکنوں کو فدائے تراب ابن ابو تراب علیہ السلام کرنے کی نیت سے آئیے مولا کی بارگاہ میں سلام، عرض عقیدت، اجر رسالت کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ السلام علیک یا ابا عبداللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوصیین علی ابن ابی طالب، السلام علیک یا ابن فاطمۃ الزہراء سیدۃ نساء العالمین، وعلی الارواح التي حلت بفنائک علیک منی سلام اللہ، ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ یا لیتنا کنا معکم فنفوز فوزا عظیما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیک یا مولا یا ابا الفضل العباس، یا ابن امیر المؤمنین وابن قاتل المشرکین، المطیع للہ ولرسولہ ولامیر المؤمنین والحسن والحسین۔ السلام علیک یا قطیع الکفین، السلام علیک یا قمر بنی ہاشم، السلام علیک یا حجاب زینب، السلام علیک یا باب الحوائج،
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। करबला मोहल्ला की पाक धरती में आप सब की खिदमत आलिया में खुशामदीद अर्ज़ करता हूँ। जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि आज 6 शव्वालुल मुकर्रम 1443 हिजरी है और 8 मई 2022 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 862 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। इतवार का दिन है, अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम और बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा का दिन है। आज मौला की बारगाह में हम मेहमान हैं और आज हमारे साथ मौला का जिक्र करने के लिए इंशाअल्लाह मौजूद रहेंगे शायर आले इमरान अलैहिमुस्सलाम सैयद इमरान नकवी साहब, जो कि नोहा खां हैं। गुलदस्ता इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम मशहद मुक़द्दस मुकीम है, मशहद मुक़द्दस में ताल्लुक़ है कराची पाकिस्तान से। और हमारे साथ मौजूद रहेंगे नोहा व मनकबत खां सैयद जॉन रिज़ा जाफ़री साहब कराची पाकिस्तान से। एक हमारे मेहमान जिन्होंने शिरकत फरमाना थी नोहा व मनकबत खां शहजाद मिर्ज़ा उर्फ राजा साहब टोरंटो कनाडा से। उनकी कोई मुश्किल हो गई, सफ़र में है शायद इस वक्त वो, तो लिहाजा वो शिरकत ना कर सकेंगे। खुदावंद मुताल उनका सफ़र बेखैर व खूबी तमाम और इत्माम तक पहुँचाए और हम सब को अल्लाह तबारक व तआला दुनिया और आखिरत में अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का कुर्ब नसीब होता रहे और हम हर हाल में हुज्जत खुदा की तरफ माइल रहें। हर दिन हर रोज़ हुज्जत का नाम, हुज्जत खुदा की तरफ माइल रहना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है मौला का जिक्र करने के लिए नोहा व मनकबत खां सैयद जॉन रिज़ा जाफ़री साहब कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम या अली मदद। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। करबला मोहल्ला बैनुल हरमैन में आपकी आवाज़ रोशन है और इस वक्त आपका तवस्सुल मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की बारगाह में है। चाहूँगा इन मवद्दतों भरे वक्त को नजराना अकीदत पेश करने में बसर कीजिए और मौला के चाहने वालों के कुलूब को मुनव्वर फरमाइए। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। पहलू भी शिकस्ता है तो बाद भी शिकस्ता है, अल्लाह। पहलू भी शिकस्ता है तो बाद भी शिकस्ता है, पहलू भी शिकस्ता है तो बाद भी शिकस्ता है। क्या हाल ये उम्मत ने ज़ारा का बनाया है, पहलू भी शिकस्ता है तो बाद भी शिकस्ता है। खातून कोई गम से यूं चूर नहीं देखी, ऐसी कोई दुनिया में मस्तूर नहीं देखी। 18 बरस में ही लगती जो ज़ईफ़ा है, पहलू भी शिकस्ता है तो बाद भी शिकस्ता है। दरबार में जालिम ने की ऐसी फजीलाई, किस तरह से फिर भी तू लौट के घर आई। बालों की सफेदी ने सब हाल सुनाया है, पहलू भी शिकस्ता है तो बाद भी शिकस्ता है। और दो ऐसे जनाजे हैं तारीखी में जो उठे, बस गए कई लोगों ने दोनों को दिए कांधे। एक फातिमा ज़हरा है, इकबाली सकीना है, पहलू भी शिकस्ता है तो बाद भी शिकस्ता है।
مرہم تیرے زخموں کا بی نہ ملا اب تک، اولاد امیہ کی باقی ہے جب اب تک، روتے ہی بیٹھا تھا تربت بھی بیٹھا ہے، پیر بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے، اور مہدی سے کوئی پوچھے کیا گزرتی ہے آواز بکریا سے، جب رونے کی آتی ہے آنکھوں سے دور ہو گئے، وہ بھی شکستہ ہے، بھی شکستہ ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، بھی شکستہ ہے، تصویر حقیقت وہ کو بنا دیجئے، اے بی بی تکلم کو تعمیر دکھا دیجئے، ماتم تیری تربت پہ ہوتے ہوئے دیکھا ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، بھی شکستہ ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کچھ اور سنانا چاہیں گے؟ جی، بسم اللہ۔ غربت میں قتل ہو گیا مظلوم بے وطن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، تیروں پہ تھا رکھا ہوا لاشا حسین کا، ڈوبا ہوا لہو میں تھا کرتا حسین کا، آواز تھی حسین کی بینا کفن کفن، میں بھائی بھائی کے لاشا بہن بہن، ایک دل پہ داغ میں نے 72 اٹھا لیے، کچھ داغ میں نے قلب کے اندر چھپا لیے، چھپتے نہیں چھپانے سے داغ رسن رسن، میں بھائی بھائی کہتی لاشا بہن بہن، اور دیکھا ہے بابا میں بتاؤں کیا، نیزے پہ رکھا ہوا سر گئے شہید کا، ارے گھوڑوں کے دوڑنے سے تھے ٹکڑے بدن بدن، میں بھائی بھائی کہتی لاشا بہن بہن، پرچی کا لے جائے علی اکبر پہ جب لگی، بابا کوئی صدا بھی آواز مجھ کو دی، کہتا تھا سینہ تھام کے اماں چوبن چوبن، میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن، اور آئی ناراض دو گھڑی پردیس کی فضا، وہ نبھا
شہید ہو گیا میرا گیا دیس دیس جائے میں خواہ تلاشا بہن سبحان اللہ سبحان اللہ۔ خداوند متعال آپ پر رحمت برکت نازل فرمائے، سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ انشاءاللہ ہمیشہ اس ذکر کو اپنے معمول میں رکھیں گے، بہتر سے بہتر ہونے کی کوشش کرتے رہیں گے، اور اپنے چچا کی بھی، اپنے تایا جی کی بھی خدمت کریں گے جو کہ آپ کی اچھی تربیت کر رہے ہیں۔ خداوند متعال آپ کے گھرانے میں یہ ذکر جاری و ساری رکھے، اور آپ ہمیشہ معرفت و محبت اہل بیت علیہم السلام کو زمانے میں عام کرتے رہیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ و منقبت خان سید جون رضا جعفری صاحب کراچی پاکستان سے۔ خداوند متعال آپ پر رحمت برکت نازل فرمائے، سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ اس طریقے سے آپ جانتے ہی ہیں کہ ایام جنت البقیع چل رہے ہیں، اور جنت البقیع مومنین کے لیے ایک بہت بڑی حسرت ہے زیارت کرنے کی۔ جو مومنین زیارات پہ آ چکے ہیں وہ جب بھی زیارات کی جانب دیکھتے ہیں تو ان کی نگاہ کے اندر جنت البقیع کی ویرانی آ جاتی ہے، جنت البقیع کو آباد ہوتا دیکھنا چاہتے ہیں، اور جنت البقیع کی بھی اسی طریقے سے زیارت کرنے کے متمنی ہے جس طریقے سے معصومین علیہم السلام کی بقیہ زیارات پر جاتے ہیں۔ اور مومنین کی خواہش ہے کہ وہ بھی جس طریقے سے اربعین امام حسین علیہ السلام پر مشی کرتے ہوئے، پیادہ روی کرتے ہوئے، واک کرتے ہوئے آتے ہیں، اسی طریقے سے 4 امام ہمارے وہاں پر دفن ہیں، ان کے روضوں پر بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا کی ذریعہ اطہر کے اوپر اسی طریقے سے ہم مشی کرتے ہوئے جائیں، پیادہ روی کرتے ہوئے جائیں، رستے میں مواقب لگی ہوئی ہوں، موقبیں لگی ہوئی ہیں ہوں، امام بارگاہیں بنی ہوں، اور اسی طریقے سے سبیلیں چل رہی ہوں، اسی طریقے سے لنگر خانے چل رہے ہوں، اور مولا کے چاہنے والے حسین حسین یا زہرا کہتے ہوئے وہاں پر جا رہے ہوں۔ مومنین کی ایک بہت بڑی حسرت ہے، نہ جانے وہ وقت کب آئے گا، وہ گھڑیاں کب آئیں گی کہ ہم جنت البقیع کو آباد ہوتا ہوا دیکھیں گے۔ آخر کب تک یہ جنت البقیع ویران رہے گی؟ کس لیے ویران کیا گیا ہے؟ کیا سبب ہے کہ جنت البقیع کو ویران کرنے کا؟ کیا ویران کر دینے سے اہل بیت علیہم السلام کی فرمان پہ عمل ہو رہا ہے، یا اہل بیت علیہم السلام کی توہین کی جا رہی ہے؟ جنت البقیع کو آباد کرنے کا سبب کیا ہے، ہدف کیا ہے؟ ہمیں ان موضوعات پر سوچنا ہے، ان موضوعات پر کام کرنا ہے۔ جنت البقیع کو ہی آخر ویران کر کے یہ اتنا سرور و کیف کیوں منایا جا رہا ہے؟ اور بھی تو کافی سارے ایسے کام ہیں جنہیں کیا جا رہا ہے جو کہ کلن شریعت کے اندر حرام ہیں۔ اگر کسی کی نگاہ کے اندر معصومین علیہم السلام کی قبور ہماری عام قبروں جیسی ہیں تو یہ اس کی خام خیالی ہے۔ قبور اہل بیت علیہم السلام ہماری قبروں جیسی نہیں ہے، وہ بقائے نور ہیں، بقائے انوار ہیں، اور وہ محل حبوط ملائکہ ہیں۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں شاعر آل عمران علیہم السلام سید عمران نقوی صاحب، جو کہ نوحہ خان ہیں گلدستہ امام رضا علیہ السلام مشہد مقدس کے، اور مقیم ہے مشہد مقدس میں، اور کراچی پاکستان سے تعلق ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یا علی مدد مولا علی علیہ السلام مدد۔ کربلائے مولا بین الحرمین میں آپ کی آواز گونج رہی ہے، پوتے کے دربار سے دادا کے روضے کے پاس آپ کی آواز گونج رہی ہے، وفاؤں کی ہواؤں سے یہاں پہ مشہد مقدس کی فضاؤں کا رابطہ ہو گیا ہے۔ چاہوں گا محبت اہل بیت علیہم السلام کا نذرانہ مولا امام حسین علیہ السلام اور مولا عباس علیہ السلام کی بارگاہ میں پہنچائیے، اور مولا امام رضا علیہ السلام کی بارگاہ سے یہاں پہ مومنین کی جانب اپنا پیغام ارسال کیجیے۔ بسم اللہ کیجیے گا۔ سرکار، سب سے پہلے تو میں تہہ دل سے ممنون و متشکر ہوں آپ کا کہ ایک بار پھر آپ کے توجہ سے میری آواز دربار مولا حسین اور مولا عباس میں پہنچ رہی ہے۔ بہت شکریہ۔ سلامت میں پہلے میں مولا عباس کی حضور چند شعر پیش کرنا چاہوں گا، اس کے بعد مد حاضر کے اندر کلام پیش کروں گا۔ تو درود پڑھیے محمد والے محمد پہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم۔ آئے ہیں تیرے در پہ یہ شہر کے آزادار، اے غازی علمدار
آئے ہیں تیرے در پہ یہ شہر کے عزادار، اے غازی علمدار تو باب حوائج ہے، کل کا ہے مددگار، اے غازی علمدار آئے ہیں تیرے در پہ، مانگا ہے شب و روز نمازوں میں تڑپ کر، حیدر نے یہ صفدر مانگا ہے شب و روز نمازوں میں تڑپ کر، حیدر نے یہ صفدر زہرا کی دعاؤں سے بنتا ہے تو علمدار، اے غازی علمدار آئے ہیں تیرے در پہ، آجا اگر بن کوئی در پہ سوالی، جاتا نہیں خالی، آجا اگر بن کوئی در پہ سوالی، جاتا نہیں خالی، بھر دیتا ہے دامن کو، کرتا نہیں انکار، اے غازی علمدار آئے ہیں تیرے در پہ، اپنا ہو پرایا ہو تیرے در پہ جو آئے، غم اپنے سنائے، اپنا ہو پرایا ہو تیرے در پہ جو آئے، غم اپنے سنائے، خوشیاں اس سے دے دیتا ہے، ایسا ہے تو غم خوار، اے غازی علمدار آئے ہیں تیرے در پہ، جس نے بھی بنایا ہے سکینہ کو وسیلہ، غازی سے دعا کا، جس نے بھی بنایا ہے سکینہ کو وسیلہ، غازی سے دعا کا، ہو جاتا تونگر ہے رہتا نہیں لاچار، اے غازی علمدار آئے ہیں تیرے در پہ، کر دیجیے حاجات روا مولا سبھی کی، فریاد ہے دل کی، کر دیجیے حاجات روا مولا سبھی کی، فریاد ہے دل کی، خالی نہ کوئی جائے اس در سے طلبگار، اے غازی علمدار آئے ہیں تیرے در پہ، بازو بھی جدا کر دیے پانی کو چھوا جو، ماں تیری دیکھو، بازو
بھی جدا کر دیے پانی کو چھوا جو ہمت تیری دیکھو پیاسا ہی گیا دنیا سے شبیر کا سالار غازی علمدار آئے ہیں تیرے در پہ سن لے میری آواز کبھی شاہ مدینہ آ جائے قرینہ سن لے میری آواز کو بھی شاہ مدینہ آ جائے قرینہ عمران کے لہجے کو عطا کر دے وہ گفتار اے غازی علمدار آئے ہیں تیرے در پہ یہ شہر کے زادار اے غازی علمدار پر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. جاگہ میں پیش کر رہا ہوں کے حوالے سے اجازت ہے آپ کی؟ بسم اللہ عنایت فرمائیے گا. آپ کے پاس وقت ہے, آپ ایزی ہو کر پڑھ سکتے ہیں. بسم اللہ. جی بہت شکریہ. بسم اللہ. ہر طرف غم کی فضا ہے سیدہ کے سوگ میں اللہ. ہر طرف غم کی فضا ہے سیدہ کے سوگ میں دل بنا فرش عزا ہے سیدہ کے سوگ میں دل بنا فرش عزا ہے سیدہ کے سوگ میں مصطفیٰ جس گھر پہ سلامی کے لیے مصطفیٰ آتے تھے جس گھر پہ سلامی کے لیے وہ عزا خانہ بنا ہے سیدہ کے سوگ میں وہ عزا خانہ بنا ہے سیدہ کے سوگ میں عشق ہے جس کو نبی سے اور ان کی آل سے عشق ہے جس کو نبی سے اور ان کی آل سے وہ مسلمان رو رہا ہے سیدہ کے سوگ میں وہ مسلمان رو رہا ہے سیدہ کے سوگ میں کیا مسمار مرقد فاطمہ کا ظالموں کیوں کیا مسمار مرقد فاطمہ کا ظالموں یہ بقیہ پوچھتا ہے سیدہ کے سوگ میں یہ بقیہ پوچھتا ہے سیدہ کے سوگ میں فاطمہ زہرا کی طرف کاوشاں جب سے
فاطمہ زہرا کی تربت کا نشان جب سے مٹا دل بقیہ ہو گیا ہے سید کے سوگ میں، دل بقیہ ہو گیا ہے سیدہ کے سوگ میں۔ مدینے کی زمین ہو یا ہو خاک کربلا، وہ مدینے کی زمین ہو یا ہو خاک کربلا، ذرہ ذرہ رو رہا ہے سیدہ کے سوگ میں، ذرہ ذرہ رو رہا ہے سیدہ کے سوگ میں۔ جگہ حسنین و حیدر مصطفیٰ موجود ہیں، اس جگہ حسنین و حیدر مصطفیٰ موجود ہیں، جس جگہ ماتم بپا ہے سیدہ کی سوگ میں، جگہ ماتم بپا ہے سیدہ کے سوگ میں۔ عرش بھی نوحہ ہے، عرش پہ کوہرام ہے، عرش بھی نوحہ کنا ہے، فرش پہ کوہرام ہے، ہر طرف آہو بکا ہے سیدہ کے سوگ میں، ہر طرف آہو بکا ہے سیدہ کے سوگ میں۔ گئے محروم ہم مرحوم زہرا ہو گئی، ہو گئے محروم ہم محروم زہرا ہو گئی، آ رہی بس یہ صدا ہے سیدہ کے سوگ میں، آ رہی بس یہ صدا ہے سیدہ کے سوگ میں۔ لفظ بن کے عشق دیکھو آگے قرطاس پہ، لفظ بن کے عشق دیکھو آگے قرطاس پہ، یوں قلم روتا چلا ہے سیدہ کے سوگ میں، یوں قلم روتا چلا ہے سیدہ کے سوگ میں۔ ہوا قرطاس بھی عمران اس تحریر سے، نم ہوا قرطاس بھی عمران اس تحریر سے، جو بھی کچھ تو نے لکھا ہے سیدہ کے سوگ میں، جو بھی تو نے لکھا ہے سیدہ کے سوگ میں، ہر طرف غم کی فضا ہے سیدہ کے سوگ میں، دل بنا فرش عزا ہے سیدہ کے سوگ میں۔
सुबहान अल्लाह माशाल्लाह, बहुत प्यारा कलाम लिखा। मौके की मुनासबत से बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की बारगाह में आपने बेहतरीन अल्फाज के साथ हुस्न अक़ीदत पेश किया। आपके लिए दुआ गो हूँ। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की बारगाह से आपने तवस्सुल किया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का रोज़ा आपके लिए हमेशा खुला है और आपकी बारगाह के अंदर, मौला की बारगाह के अंदर आपकी दुआएं पहुंचती हैं। लेकिन जिस अंदाज़ में आपने मौला की बारगाह में पुरसा पेश किया, यकीनन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की दुआएं, रहमतें, तवस्सुल आपके शामिल हाल होगा। खुदावंद मुताल आप पर रहमत बरकत नाजिल फरमाए और ये ज़िक्र आपकी नस्लों में जारी और सारी रहे। इस ज़िक्र का सदका जब जब मौला की बारगाह में दावत देने का मौका मिला, मैं आपको दावत देने का शरफ़ हासिल करता रहूँगा और उम्मीदवार रहूँगा आप भी इसी तरीके से प्यारे प्यारे कलाम मौला की बारगाह में हदिया करते रहेंगे और अपने लिए दुनिया और आखिरत की खैर खूबी तलब फरमाते रहेंगे। सदा आबाद रहे आपकी नस्लें, सदा आबाद रहें आपकी औलादें। ज़िक्र व मार्फत व मोहब्बत व इश्क़ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से ये मवद्दत का सिलसिला, ये ज़िक्र का सिलसिला आपकी नस्लों में जारी और सारी रहे और खुदावंद मुताल आपकी तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फरमाए। ये थे हमारे साथ शायर आले इमरान अलैहिमुस्सलाम सैयद इमरान नकवी साहब। नोहा खां हैं गुलदस्ता इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम मशहद मुक़द्दस के और मुकीम है मशहद मुक़द्दस में और कराची पाकिस्तान से ताल्लुक़ है। खुदावंद मुताल आपकी तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फरमाए। सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें। जन्नतुल बकी एक बहुत बड़ा मौजू है। इस्लाम के अंदर जन्नतुल बकी का बहुत बड़ा मकाम है। जन्नतुल बकी सबसे बड़ी निस्बत जो मुहिबान अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के दिलों के अंदर जन्नतुल बकी से वाबस्ता है, वो बीबी सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का रोज़ा अतहर है। जब कभी जन्नतुल बकी का ज़िक्र आया, बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा पर दरूद पढ़ा गया। जब कभी जन्नतुल बकी का तज़किरा हुआ, मोमिनीन ने सबसे पहले जिस ज़ात अक़दस गिरामी क़द्र का सोचा वो बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा हैं। और जन्नतुल बकी के अंदर हमारे 4 आइम्मा हज़रत इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम, हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम और इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम, रसूल के जिगर गोशा इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम। ये 4 हमारे इमाम हैं जिनके रोज़े जन्नतुल बकी के अंदर हुआ करते थे। इसे दुश्मनान ने गिरा दिया और जन्नतुल बकी को वीरान कर दिया। जन्नतुल बकी के अंदर और भी 6000 से ज़्यादा असहाबे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ाए मुत्तहर थे, क़ुबूर हाय मुत्तहरा थी, मज़ार हाय असहाब थे। जन्नतुल बकी के अंदर, जन्नतुल बकी के अंदर एक नूरों का सिलसिला था, सितारों का सिलसिला था। यहाँ पर शम्स व कमर और सितारे सब इकट्ठे हो गए थे और हैं इन्हें इनकी नूरानियत को कम करने के लिए इनके रोज़ों को गिरा दिया गया। दुनियावी तौर पर सहारा लिया जाता है कि कबूर को बुलंद बनाना, पक्का बनाना, इन पे गुंबद बनाना, सोने चांदी के मीनार बना देना या गुंबद बना देना, ये मकरूह है, मकरूह कहा जाता है। लेकिन अर्ज़ करूँगा, हम इनके रोज़े मासूमीन अलैहिमुस्सलाम के रोज़े हमारी कब्रों जैसे नहीं हैं। इनकी ज़रीहात हमारी कब्रों पर बनाए गए कुछ इमारती मुजस्मे जैसी नहीं, इनकी कबूर हमारी कब्रों जैसी नहीं। इनकी कब्रों के ऊपर जाएं दुआएं कबूल होती हैं। इनकी कबूर पर जाएं, यहाँ पर आपका दिल तकद्दुस खुदावंदी की तरफ माइल हो जाता है। यहाँ पर आप आएँ, आपका यहाँ पे आकर खुदावंद मुताल के साथ तवस्सुल कवी हो जाता है। आप इन ज़रियात पर आएँ, यहाँ पर आकर आपको सवाब मिलता है। यहाँ पर आप आएँ, यहाँ पर आने से आपकी नूरानियत में इजाफ़ा हो जाता है। यहाँ पर आएँ, ये महल हुबूत मलाइका हैं। हुबूत व सूद, हुबूत नाजिल होने को कहते हैं, उतर जाना। यहाँ पे ज़मीन की तरफ आया जाए, नीचे की तरफ आया जाए, कहा जाता है हुबूत। सऊद कहा जाता है बुलंद होने की तरफ।
सऊद दो तरीके से लिखा जाता है, एक सीन के साथ सऊद लिखा जाता है, एक स्वाद के साथ सऊद लिखा जाता है। सीन के साथ सऊद जो है वो साद खुशी होने के खुशी के माने में है। स्वाद से जो सऊद लिखा जाता है उसका माना होता है बुलंदी की तरफ जाना। लिहाजा ये महल हुबूत व नज़ूल मलाइका हैं, ये मुतरादिफ कलमे हैं। सऊद व नज़ूल दोनों एक ही माने के अंदर इस्तेमाल होते हैं। ये महल हुबूत व नज़ूल मलाइका हैं, यहाँ पे मलाइका आते हैं तक़दीस खुदावंदी के हुसूल के लिए, खुदावंद मुताल की तरफ से तवस्सुल करने के लिए मलाइका यहाँ पर नाजिल होते हैं। यहाँ पे लोगों की हाजात पूरी होती हैं और यहाँ पर आ जाने से इंसान का तवस्सुल कवी तर हो जाता है और यहाँ पे आने से इंसान का ईमान कवी होता है। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की ज़रियात पे जो शख्स भी आता है उसका ईमान कवी से कवी तर होता जाता है, क्योंकि ये आले रसूल हैं, आले रसूल हैं और अजर रिसालत अदा किए बग़ैर रिसालत की मार्फत हासिल कर लेना नामुमकिन है। अजर रिसालत अदा करेंगे तभी आपको रिसालत के वो फ़यूज़ व बरक़ात, वो नेमात, वो मार्फतें, वो लज़्ज़तें, वो रहमतें, वो राफ़तें आपको नसीब हो सकेंगी जो कि अल्लाह तबारक व तआला ने महसूर कर रखी हैं, महदूद कर रखी हैं उस शख्स के लिए जो अजर रिसालत को अदा करता है। अजर रिसालत क्या है? मवद्दत फ़िल क़ुरबा है। क़ुरबा मेरे और आपके क़ुरबा नहीं है, क़ुरबा रसूल के क़राबतदार हैं। क़राबत क़ुर्ब करीबी होने से है, करीब करीब बैठ जाने से नहीं हो जाता इंसान, क़ुरबतदार करीब रहने से नहीं हो जाता, बल्कि क़ुरबत का ताल्लुक़ हसब व नसब से भी है, इखलाक व किरदार व सीरत पे अमल से भी है और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिर और बातिन के अंदर हिफाजत करने से भी है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबलीग में मुआविन होने और रसूल की तबलीग पर यकीन रखने से भी है। रसूल की कराबत का ताल्लुक़ रसूल के साथ वो निस्बत रखने से है जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने मुअय्यन फरमाया है। किस तरीके से उसे मुअय्यन फरमाया है? रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ऐसा कुर्ब होने से कि जब कभी भी रिसालत को मुश्किल पेश आई इन कराबतदारों के अलावा कोई नहीं मिला। ऐसा कुर्ब, ऐसी मवद्दत, ऐसी मोहब्बत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब कभी ततहीर में रसूल खुदा के साथ किसी को इकट्ठा देखना पसंद किया अल्लाह ताला ने, तो वो ये जब कभी अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों की खिदमत के लिए फ़रिश्तों को साइल, मिस्कीन, यतीम बनाकर भेजा इनके दर से सवाल करने के लिए, तो ये और जब कभी रसूल की रिसालत की गवाही के लिए ज़रूरत पड़ी तो ये पहचानिए वो ये कौन है। वो ऐसे हैं जिनके सामने कोई भी नहीं ठहर सकता, जिनकी मौजूदगी में कोई भी उनका मुकाबला नहीं कर सकता, जिनकी मौजूदगी में कोई शख्स उनका हमसर नहीं हो सकता। वो ऐसे हैं कि उनके अलावा कोई दूसरा रसूल का मुआविन साबित नहीं हो सकता और ये ऐसे हैं कि जिनकी मवद्दत हमारे ऊपर लाजिम की गई है। लिहाजा आइए इस मवद्दत के वारिस हुज्जत खुदा की तरफ लौटते हैं। वक्त है आखिरी प्रोग्राम का और मिलकर दुआ करते हैं हुज्जत खुदा के दिल को तसल्ली और तशफ़ी पहुँचाने के लिए, गो कि उनके सबब से हम आराम पाते हैं। आइए अपने दिल को इस्तराहत देने के लिए हुज्जत खुदा के ज़हूर की दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीयकल फ़रज।